अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का लेसन शुरू करते हैं। हम ये तौहीद क्या है इसका हम बात कर रहे थे। पार्ट 1 में हमने कुछ कंप्लीट कर लिया था। अब आज हम सेकेंड पार्ट इसका करते हैं। नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत और तौहीद अस्मा व सिफ़ात। इसमें हमने कुछ चीज़ें देखी थी और फिर से थोड़ा सा हम रिमाइंड कर लेते हैं ताकि हम अच्छे से सेकेंड पार्ट कर सकें। तौहीद रुबूबियत तौहीद की 3 किस्मों से सबसे पहली किस्म तौहीद रुबूबियत है और शेख उतहमी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं 3 बातों में अल्लाह को अकेला मानना, तख्लीक के एतबार से, मिल्कियत के एतबार से और तदबीर के एतबार से। और मैंने कहा था आप इसको आसानी से याद रखने के लिए खालिक, मालिक और मुदब्बिर आप याद रख सकते हैं। तौहीद रुबूबियत ये है कि 3 बातों में अल्लाह को अकेला मानना यानी अल्लाह के सिवाय कोई नहीं करता है, अल्लाह जैसा इनमें कोई नहीं है। फिर हम आगे देखते हैं। ये हमने ऑलरेडी ये बाब कंप्लीट कर लिया था, फर्स्ट पार्ट हमने। आज हम सेकेंड पार्ट, आज हम ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में हम डिटेल देखेंगे कि क्या है ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ये रुबूबियत के बारे में था और इसमें हमने डिटेल सारी देखी थी। और मुशरिकीन मक्का किस तरह शिर्क करते थे, वो अल्लाह को एक मानते थे लेकिन अल्लाह के साथ दूसरे शरीक ठहराते थे। और तौहीद उलूहियत सारी इबादतों का हकदार अकेला अल्लाह है। अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक ना किया जाए, ना किसी बुत को, ना किसी पेड़ को, ना सूरज, चांद, बुजुर्ग, नबी, शहीद, किसी को नहीं। अल्लाह की इबादत खालिस सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए ही होना चाहिए। और अब आगे हम देखते हैं कि इसमें हमने फिर देखा था कि डिटेल में हमने क़ल्बी इबादत, लिसानी इबादत, बदनी इबादत, माली तरकी मतलब कोई चीज़ छोड़ देना अल्लाह के लिए, और इबादत महज़ी और इबादत गैर महज़ी। आज का बाब शुरू करते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह का सही मतलब। तो ला इलाहा इल्लल्लाह इलाह के मानना माबूद है, जिसकी इबादत की जाए वो अल्लाह है। कोई इंसान अगर पेड़ की इबादत करे तो उसका माबूद पेड़ है, कोई बुत की इबादत करे तो उसका माबूद बुत है, लेकिन वो झूठा इला होता है, क्योंकि सच्चा इला तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरतुल अंबिया आयत नंबर 25 में, वमा अरसलनाका मिन क़ब्लिका मिन रसूल इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदूनी। ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले जो कोई रसूल हमने भेजा तो हर रसूल की तरफ हम ये पैगाम ज़रूर भेजे कि मेरे सिवाय कोई इला नहीं, तो तुम मेरी ही इबादत करना, सिर्फ अल्लाह की, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है? अल्लाह के सिवाय कोई माबूद नहीं है। इसका क्या मतलब है? एक वजूद के एतबार से और एक हकदार के एतबार से। अब वजूद के एतबार से माबूद की तारीफ अगर आप देखें तो माबूद की तारीफ में ये आता है जिसकी इबादत की जाए वो माबूद है। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुल अंबिया आयत नंबर 98, इन्नकुम वमा ताबुदूनी मिन दूनिल्लाहि हस्ब जहन्नम, तुम और जिनकी तुम इबादत करते हो तुम्हारे माबूद सब जहन्नम का ईंधन है, हस्ब जहन्नम। मालूम हुआ कि माबूद का वजूद है, लोग इबादत किसी ना किसी की कर रहे हैं अल्लाह के साथ। ये अल्लाह के सिवाय हम जब कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवाय कोई माबूद नहीं, तो हम माबूद की वजूद के एतबार से नहीं कहते कि अल्लाह के सिवाय कोई माबूद मौजूद नहीं। हम कहते हैं अल्लाह के सिवाय
بھی معبود موجود ہے لیکن ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ۔ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے سوائے جتنے لوگوں نے معبود بنایا ہے وہ معبود بننے کے لائق نہیں، وہ حقدار نہیں۔ اب سمجھیے کہ کوئی انسان کسی اور کو معبود بنا لی تو وہ حقدار بھی نہیں ہے۔ وہ لا الہ الا اللہ کا مطلب اللہ کے سوائے کوئی عبادت کے لائق نہیں، یا اللہ کے سوائے کوئی حقیقی معبود نہیں ہے۔ یہ جو ترجمہ ہم کر رہے ہیں اس جملے کا کہ اللہ کے سوائے کوئی حقیقی معبود نہیں، کہاں سے آیا ہے؟ قرآن کی اس آیت سے یہ بات واضح ہوتی ہے، ذالک بأن اللہ هو الحق وان ما یدعون من دون الباطل۔ سورۃ اللقمان آیت نمبر 30 میں ہے، یہ اس لیے کہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ہی حق ہے اور اللہ کے سوائے جن کو یہ پکارتے ہیں وہ باطل ہے۔ تو معلوم ہوا کہ اللہ ہی پکارے جانے کا حقدار ہے، اللہ کے سوائے جن کو معبود بنائے جاتا ہے وہ باطل ہے۔ اس لیے لا الہ الا اللہ میں اسی بات کا اقرار و اظہار ہے کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوائے کوئی سچا معبود نہیں، اللہ کے سوائے کوئی حقیقی معبود نہیں، اللہ کے سوائے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور جن کی عبادت کی جاری ہے اللہ کے سوائے وہ سب جھوٹے معبود ہیں۔ مطلب اب سمجھیے، آپ اللہ کی عبادت کریں، جو مشرک ہے دے ڈو عبادت کسی اور کی، تو اصل حقیقی معبود کون ہے؟ جب لا الہ الا اللہ سوائے اللہ کے، اور وہ حقدار بھی نہیں ہے، they don't deserve to be۔ سورۃ الانبیاء کی آیت سے آپ کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے۔ اللہ کے سوائے کوئی حقیقی معبود نہیں۔ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ فرماتے وما ارسلناک من قبل من رسول اللہ الا نوحی الیہ ان لا الہ الا انا فاعبدون۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پہلے جو کوئی رسول ہم نے بھیجا تو ہر رسول کی طرف ہم نے پیغمبر ضرور بھیجا کہ میرے سوائے کوئی الہ نہیں، تو تم میری ہی عبادت کرنا۔ تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کلیئرلی بتا رہے ہیں سورۃ الانبیاء آیت نمبر 25 میں، تم صرف میری عبادت کرنا۔ دیکھیے، ہر جو پروفٹس اور رسول ہے لا الہ الا اللہ ہمیشہ تھا، کبھی شرک کی بات نہیں ہوئی، اور معلوم ہوا عبادت اسی کی جاتی ہے جو معبود ہے، اللہ کے سوائے کوئی معبود نہیں، تو اللہ کے سوائے کسی کی عبادت کرنا بھی جائز نہیں۔ ایک اور نقطہ ہے جو سمجھنا ضروری ہے، وہ یہ کہ عبادت میں اخلاص ضروری ہے، جو لا الہ الا اللہ کی تفسیر ہے۔ بعض لوگوں کے گمان میں اللہ کی عبادت چھوڑ کر کسی بت کی عبادت کرنا شرک ہوتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا۔ اللہ کی عبادت کرتے ہوئے بھی کسی اور کی عبادت کرنا، اس کا نام بھی شرک ہے۔ شرک کے معنی ہوتے ہیں پارٹنرشپ، مطلب شریک کو کہتے ہیں نا بھائی۔ تو ہم کیوں یہ بات نہیں سمجھتے؟ کئی بار ہم یہ جسٹیفیکیشن دیتے اور دلائل لاتے کہ نہیں وہ تو اللہ کو ایک مانتے لیکن کسی اور کو بھی مانتے۔ اگر دنیاوی اس میں آپ دیکھیے بات اور مثال بہت بھدی ہے کہ آپ یہ کہیں کہ یہ میرے والد صاحب ہے لیکن وہ بھی میرے والد صاحب ہے، ہو سکتا ہے ایسا؟ خالق مالک مدبر اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ایک ہے لیکن فلاں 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 وہ بھی معبود ہے۔ اعوذ باللہ، کیسا ہو سکتا ہے ایسا؟ کیا ہماری عبادت میں اللہ کے سوائے کسی اور کو حصہ دیا جائے یا نہ دیا جائے؟ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ سورۃ النساء آیت نمبر 36 میں فَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کسی کو شریک مت ٹھہراؤ۔ یہاں اللہ کے حکم دو ہے۔ اللہ نے ایسی عبادت کے لیے بندے کو پیدا کیا
جس میں بندہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرے اور شرک نہ کرے. اس لیے اللہ نے یہاں واضح الفاظ میں ذکر کیا ہے اللہ کی عبادت کرو اور اس کی عبادت میں کسی چیز کو بھی شریک نہ کرو. اب آخری جو باب ہے توحید اسماء و صفات. ہم نے ربوبیت اور الوہیت دیکھا تھا لاسٹ جو ہم پارٹ 1 کیے تھے. توحید اسماء و صفات. توحید اسماء و صفات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کے تمام نام جو قرآن و سنت میں آئے ہیں اس سب کو تسلیم کرے، ان پر ایمان لائے اور ان میں اللہ کو کامل مانے اور ان تمام ساری صفات کو خوبی والی صفات تسلیم کرے، ان میں سے کوئی بھی عیب والی نہ مانے. یعنی یہ عقیدہ نہ رکھے کہ اللہ کی کوئی صفت عیب والی بھی ہے، بلکہ اللہ کے تمام صفات، تمام نام خوبیاں والے اور اچھے اچھے ہیں. اس میں یہ بات بھی یاد رکھے کہ اللہ کی صفات کے بارے میں اپنی عقل سے کچھ نہ کہیں، مطلب اپنے من گھڑت باتیں، ہاں اللہ یہ بھی ہو سکتا، اللہ اعوذ باللہ، ایسا نہیں. لحاظ سے توحید اسماء و صفات یہ ہے کہ اللہ کے ناموں اور اس کی صفات میں اللہ کو یکتا تسلیم کرنا ہے، اللہ کو صرف ایک ماننا ہے. اچھا، اللہ کے اسماء و صفات کے بارے میں ہم طے نہیں کر سکتے کہ اللہ کی کون سی صفات کیا معنی رکھتی ہیں، بلکہ اس کا مرجع اور مصدر اگر کوئی ہے تو خود اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے بارے میں سب سے زیادہ جاننے والا خود اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ہے. اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ آل عمران آیت نمبر 66، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. You don't know. Allah knows. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور سب سے زیادہ اللہ کے بارے میں علم رکھنے والا میں ہوں. ان اتقاکم وعلمکم باللہ انا، صحیح بخاری میں ہے. سو اس آیت سے اور اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ مخلوق نہیں جانتی ہے اور اللہ جانتا ہے، بلکہ مخلوق اللہ کے بارے میں کچھ بھی جان نہیں سکتی جب تک کہ خود اللہ مخلوق کو اپنے بارے میں نہ بتائے. اس لیے اللہ نے بندوں میں سے اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا اور ان کو اپنے بارے میں بتلایا اور ان بندوں کو حکم دیا کہ وہ لوگوں کو بتلائے کہ اللہ کیسا ہے. اس حدیث صحیح بخاری حدیث نمبر 20 سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے بارے میں علم کے لیے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کرنا سمجھداری ہے، اس لیے کہ اللہ کے بارے میں سب سے زیادہ جاننے والا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس لیے اپنی عقل سے اللہ کے بارے میں کچھ کہنے کے بجائے آدمی اللہ اور اس کے رسول کی بات پر اعتماد کرے، اللہ کے بارے میں وہی بات تسلیم کرے جو اللہ اور اس کے رسول نے بتلایا. اللہ کے اسماء و صفات کے سلسلے میں لوگ اکثر ماضی میں بھی اور آج بھی، ماضی مطلب واٹ ایور دا گزرے ہوا یسٹرڈے، اور آج بھی گمراہی میں مبتلا ہے. They are in completely darkness. اور اسے گمراہی اور انحراف کا نام الحاد ہے. کیا ہے الحاد؟ یہ وہ ٹیڑھا پن ہے جو صراط مستقیم سے ہٹنے والا ہے. تو الحاد کیا ہے دیکھتے ہیں. اللہ نے اپنے اسماء و صفات کے سلسلے میں الحاد سے منع کیا ہے. اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الاعراف آیت نمبر 120، وَاللَّهُ أَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوا بِهَا وَذَرُوا
लजीना यल्हदून फिल अस्माइहि सयजज़ौन मा कानू यामलून। और अल्लाह के कई अच्छे अच्छे नाम हैं, तुम इन्हीं नामों से अल्लाह को पुकारो और उन्हें छोड़ दो जो अल्लाह के नाम के सिलसिले में इल्हाद करते हैं। ये यहाँ पर अंडरलाइन करिए, करते हैं, इल्हाद का तरीका इख्तियार करते हैं। अन करीब उनकी करतूत का बदला उनको मिलेगा। सयजज़ौन मा कानू यामलून। जब सीन आता ना, वेरी सून जैसा बोलते हैं ना, वेरी सून दे विल कम टू नो, दैट्स हाउ द थिंग्स आर। अन करीब उनकी करतूत का बदला उनको मिलेगा। यू नो, इफ वी गो इन द डिटेल ऑफ दिस आया, इतना ज़्यादा इसमें समझने के लिए, लेकिन हम फोकस कर रहे हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह। और हम आज का जो थर्ड वाला जो वो है रुबूबियत, उलूहियत, अस्माउल सिफात। आज अस्माउल सिफात पे हम इस पे फोकस करते हैं। अहले इल्म ने इल्हाद में 4 चीज़ें जिक्र की हैं: तातील, तमसील, तखयीफ और तहरीफ। इनके गलत होने के दलाइल। अगर आप ये समझ जाएं, इंशाल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह का बहुत आप करीब से मीनिंग जान सकें। अब तातील, तातील ये है कि अल्लाह के अस्मा व सिफात का इनकार कर दिया जाए। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाहि लहुम अज़ाबुश शदीद। सूरतुल आले इमरान आयत नंबर 4। आले इमरान है, आले इमरान, आले इमरान, फैमिली ऑफ इमरान। यकीनन वो लोग जो अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं, उनके लिए शदीद दर्दनाक अजाब है। क्या है? लहुम अजाबुश शदीद, सिवियरिटी। तो तातील ये है कि अल्लाह के अस्मा व सिफात का इनकार करना। जैसा तातील इट्स लाइक बंद करना, जैसा बोलते हैं ना, मुअत्तल करना। तो इस आयत में अल्लाह ने अल्लाह की आयतों का इनकार करने वालों के लिए अजाब का जिक्र किया, उनके कुफर का जिक्र किया। कुरान की आयतों में अल्लाह के जो भी नाम या सिफत आए हैं उनका इनकार करना, अल्लाह की आयत का इनकार करना है। और अल्लाह की आयत के किसी हिस्से का इनकार भी कुफर होता है। आप समझते हैं, कोई आयत है, आप उसकी आयत का आधा आप बोल रहे हैं कि हाँ ये तो मैं मान रही हूँ, लेकिन आधी आयत मैं इसका इनकार। देखिए, इसमें 2 थिंग्स है, समझने की कोशिश करिए। एक चीज ये होती है कि आपको आयत समझ में नहीं आई, आप कोशिश कर रहे हैं, डिफरेंट तफासिर देख रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं, खुद से नहीं समझना है। देखिए, एक बात हमेशा याद रखिए, आयतों को खुद से नहीं समझिए, आप रेफरेंसेस और ऑथेंटिक बुक्स देखिए। इब्ने कसीर है और जो ऑथेंटिक बुक्स है वो देखिए आप, सही बुखारी, मुस्लिम, अनऑथेंटिक नहीं, क्योंकि हमको जन्नत जाना है और वी आर सीरियस अबाउट इट। तो उसमें आप देखिए, तो यहाँ पर क्या बताया जा गया है, इस आयत में अल्लाह ने अल्लाह की आयतों का इनकार करने वालों के लिए क्या है, शदीद अजाब का जिक्र है। कुरान की आयत में अल्लाह के जो भी नाम या सिफत आए हैं उनको इनकार करना। समझ रहे हैं आप, अल्लाह के जो सिफात है, एट्रीब्यूट्स बोलते हैं ना वो, और अल्लाह की आयतों का इनकार करना और अल्लाह की आयत के किसी हिस्से का इनकार करना। हाफ ऑफ द आयत बोल रहे हैं, हाँ मुझे ये तो समझ में आ रही है, हाफ ऑफ इट आई कांट डू इट बिकॉज मुझे नहीं समझ में आता और आजकल के ज़माने में हम नहीं कर सकते, एंड सो ऑन सो फोर्थ, ऐसा नहीं कर सकते। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला ने फरमाया सूरत निसा आयत नंबर 150 और 151 में, इन्नल्लज़ीना यकफुरूना बिल्लाहि व रसूलिही। यकीनन वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार करते हैं और उनका इरादा ये है कि अल्लाह और उसके रसूलों में फर्क करते हैं और कहते हैं कि हम बास पर ईमान लाएंगे और बास का इनकार करेंगे, और उनका इरादा ये है कि बस इसमें कोई बीच की कोई राह इख्तियार करें। दे आर लुकिंग फॉर सम ऑफ द मिडिल पाथ। यही लोग पक्के काफिर है और हमने काफिरों के लिए एक बहुत ही जिल्लत वाला अजाब तैयार कर रखा है। इनके लिए क्या बोल रहे हैं अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला, उलाइका हुमुल काफिरून,
حق وأعتدنا للكافرين عذابا مهینا. مہینہ کیا ہے؟ ہون سے مطلب ہیوملیٹنگ پنشمنٹ ہے ان کے لیے. اور اللہ تعالیٰ بول رہے ہم تیار رکھے ہیں. کیوں کر رہے ہیں ان کے لیے؟ اولئک هم الکافرون، ہے ان لوگ کافر. حق وأعتدنا للكافرين عذابا مهینا. کئی کو کرے؟ کیونکہ آیت میں دیکھیے کیا بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ، اللہ اور اس کے رسول میں فرق کر دینا، اور کہتے ہیں کہ ہم بعض پر ایمان لائے اور بعض کا انکار کریں، اور ان کا ارادہ یہ ہے کہ بس ان میں سے کوئی بیچ کی کوئی راہ اختیار کرے. دے آر لوکنگ فار دا مڈل آف دا پاتھ، کہ نہیں یہ بھی نہیں یہ بھی نہیں، کچھ ہم بیچ کا سم تھنگ ایزی وے آؤٹ، لائک کائنڈ آف تھنگ جو آج کل کے لوگ کہتے ہیں. تو یہ بات سمجھنا ضروری ہے. 150 اینڈ 151. اور آپ بھی خود آیتوں کو کوشش کریں کہ صحیح تفاسر سے، کبھی بھی نہ ڈونٹ گو آن دا نیمز کہ یہ بول دیے وہ بول دیے. آپ اپنا دیکھیں کہ قرآن اور سنت کیا کہہ رہا ہے، اوتھینٹک بکس ریفر کریے پلیز. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی کسی ایک بات کا انکار کر دینا بھی کفر ہے. اس سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے صفات کو جو اللہ اور اس کے رسول نے بیان کی قرآن میں، یہ سنت میں کوئی آدمی اگر اس کا انکار کرتا ہے وہ کافر ہے. اچھا، تمثیل. اب یہ جو تمثیل یہ ہے کہ ایک انسان اللہ کے اسماء و صفات کو مخلوق کی طرح سمجھنا. یہ نا ہمارے جو لینگویج میں بہت بھدی طریقے سے اس کو پورٹری کیا جاتا. اچھا یہ بھی ہے وہ بھی ہے، میں نہیں کرنا چاہ رہی ہوں کمپیریزن، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی بہت رسپیکٹ ہے. وی کانٹ کمپیئر اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کے صفات کسی اور سے. سو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیو دا مثال آلسو. اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، سورۃ الشورى آیت نمبر 11. یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے یہاں پر. اللہ کی مثال کوئی چیز نہیں، لیس کمثلہ شیء، اللہ کے مثل کوئی ہے ہی نہیں. دیکھیے جو ہم اردو بولتے ہیں نا تو ہمارے لیے آیتیں سمجھنا بہت آسان ہے. and try to memorize the word to word meaning. اور وہ سننے والا دیکھنے والا ہے. 2 ایٹریبیوٹس آئے دیکھیے یہاں پر. وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ، سمیع ہے اور بصیر ہے. اللہ کی مثال کوئی چیز نہیں، اللہ کی طرح کچھ بھی نہیں ہے. اور اللہ سمیع سننے والا ہے، بصیر دیکھنے والا. اب اس میں بھی اگر ہم ڈیپتھ میں گئے نا بصیر کے، اس کا بہت ڈیٹیل میں میننگ آتا. بصیر میں رعا میں فرق کیا ہے؟ بصیر میں اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے، اینڈ اللہ تعالیٰ کی بصیرت ایسی ہے کہ جیسا کہ اللہ تعالیٰ knows everything about it, اینڈ بصیرت میں ایک ایک ایٹریبیوٹس کی اگر آپ ڈیٹیل میں جائیں نا، انشاءاللہ اسماء و صفات جب دیکھیں گے تو آپ اس میں دیکھیں گے ایک ایک ایٹریبیوٹ کے بارے میں، اور اتنا ہی بیان کرنا ہے جو قرآن اور سنت سے ثابت ہے، ناٹ مور دین دیٹ. تو اللہ تعالیٰ کی بصیرت کیا ہے؟ دیکھنے والا ہے. آپ بس اتنا ہی سمجھ لیجیے ابھی تو، سمیع سننے والا، بصیر دیکھنے والا ہے. اگر سے کہ دوسری مخلوق سنتی ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ سنتا ہے اور اللہ نے مخلوق کو بھی سننے کی توفیق دی، لیکن اللہ اپنے سننے میں کسی کا محتاج نہیں، اور مخلوق سننے میں اللہ کی محتاج ہے. یو انڈرسٹینڈ؟ دیکھیے فار ایگزامپل کوئی انسان ہے، بہرا ہو سکتا نا، اس کے کان میں کچھ پرابلم ہو سکتی، اور اللہ تعالیٰ تو سننے والا، ہی ڈونٹ نیڈ اینی ون، اللہ کی کوئی محتاج ہی نہیں ہے. وی آر محتاج. دیکھیے اللہ تعالیٰ غنی ہے، ہم کیا ہے؟ فقیر ہے. فقیر ان سینس آپ یہ مت سمجھیے کہ اچھا پیسہ نہیں ہے تو ہم فقیر ہیں. نو، وی آر محتاج. فقیر ان سینس وی آر محتاج فار دا اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ. تو یہاں پر سننے والی بات ہو یا دیکھنے والی بات ہو، وی آر ڈیپینڈنٹ آن اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ. جب ہم ایز اے بیبی جب بورن ہوتے، کئی بچوں کو یہ فیکلٹیز نہیں ملتے، اندھے پیدا ہوتے، بہرے پیدا ہوتے، کیونکہ ہم اللہ کی محتاج ہیں. اور آج بھی یہ اللہ تعالیٰ دیے یہ فیکلٹیز، اس کو اللہ کے راستے میں لگانا ہے، نہ کہ کانوں میں لگا لے رہے ہیں، دھڑ دھڑ میوزکاں سن رہے ہیں، اور آنکھوں سے برے چیزاں، پھر استغفر اللہ تسبیح بھی ڈھکر رہے ہیں. ویسا نہیں کرنا ہے. اچھا، لیٹس گیٹ اسٹک ٹو دا ٹاپک. تو یہاں پر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ بصیر اور سمیع کی بات ہو رہی. تو اللہ سبحان اللہ تعالیٰ کسی کے محتاج نہیں ہے. سو ڈونٹ کمپیئر. اچھا انسان بھی سنتا ہے اور اللہ بھی سنتا ہے، دیر از اے ہیوج ڈفرینس. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. آئی ہوپ کہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی.
अल्लाह ने फरमाया अगर ना भी समझ आए रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाह के लिए मिसालें बयान ना करो, यकीनन अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। फला तदरबुल्लाह अमसाल इन्नल्लाह यअलमु व अंतुम तालमून, सूरतुल नहल आयत नंबर 74। तो दरबा यहाँ क्या है, मिसाल बयान करने के लिए। एंड जब आप देखते हैं कि जब हम कुरान का जब ट्रांसलेशन, कभी आप बोल रहे हैं कि जर्नी के लिए आ रहा, कभी मिसाल बयान करने के लिए आ रहा, बिकॉज देयर विल बी अ चेंज इन द मीनिंग जैसे जैसे अकॉर्डिंग टू द आया। जब आप वर्ड मीनिंग और ग्रामर सीखेंगे ना, वो बात समझ में आ जाएगी। तो यहाँ पर अल्लाह ताला बता रहे हैं अल्लाह के लिए मिसालें बयान ना करो, यकीनन अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। इन्नल्लाह यालमु व अंतुम ला तालमून, बेशक हम नहीं जानते, वान तुम ला तालमून। अल्लाह के बारे में मिसालें बयान करने मना है, इला ये कि खुद अल्लाह या उसके रसूल ने अल्लाह के बारे में कोई मिसाल बयान की हो, क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल जानते हैं। आप बात समझ रहे हैं कि जब तक कि वो बात अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला कुरान में मेंशन कर रहे हैं या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं, तो उतनी ही बात, उसके आगे हम क़ियासारी नहीं करना है, इसके ऊपर हम ये नहीं कर सकते, क्योंकि ये कुरान और सुन्नत का मामला, हम खुद से नहीं बोल सकते अल्लाह ताला ऐसा भी ऐसा ऐसे नहीं कर सकते। तकाइफ ये है कि अल्लाह के अस्मा व सिफ़ात के सिलसिले में अपनी अक़ल से कोई कैफियत मुतय्यन करे, अब अपने दिमाग से कोई भी चीज़ नहीं करना है। अल्लाह ने फरमाया वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़, तुम अल्लाह के बारे में सिवाय हक़ के कुछ ना कहो। सूरत निसा आयत नंबर 171। देखिए लिटरल आपको ना ट्रांसलेशन भी देखे ना, इतनी बात तो आपको समझ में आएंगी। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला क्लियरली बता रहे हैं वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़, तुम अल्लाह के बारे में सिवाय हक़ के कुछ ना कहो, दैट्स इट। तो मालूम हुआ कि हक़ के सिवाय अल्लाह के बारे में कुछ और बोलना जायज़ नहीं है, यू आर नॉट अलाउड टू। अल्लाह के बारे में अगर आदमी कलाम करता है तो उसको चाहिए कि हक़ बात ही बोले, दैट्स इट। अब तहरीफ, तहरीफ ये है कि अल्लाह के अस्मा व सिफ़ात के मायने बदल के अपने तरफ से कुछ का कुछ कर दे, ठीक है। अब अल्लाह के मायने जो आप बयान कर रहे हैं, जैसा कि अब समी था बसीर था, सुनने वाला देखने वाला, आप चाहे तो उसमें डिटेल में, लेकिन जब तक कि आपके सामने कुरान और सुन्नत का हवाला नहीं है आप उसको डिटेल में नहीं जा सकते। इसलिए मैं क्या बोली कि नहीं, हम जब अस्मा और सिफ़ात का डिटेल में जाएंगे जब हम उसको करेंगे, क्योंकि उसके रेफरेंस के साथ, कोई भी चीज़ बगैर हवाले के नहीं। तो यहाँ पर तहरीफ क्या है कि अल्लाह के अस्मा और सिफ़ात के मायने बदल के अपनी तरफ से कुछ का कुछ कर देना। अल्लाह ने सहाबा से कहा, सूरतुल बकरा आयत नंबर 75, ए सहाबा क्या तुम अब भी इसकी तमन्ना रखते हो कि ये अहले किताब तुम पर ईमान लाएंगे, जबकि इनमें से एक गिरोह का हाल तो ये कि वो अल्लाह का कलाम सुनता था और उसको अच्छी तरह समझ लेता था, लेने के बाद भी अपनी तरफ से तहरीफ कर देता था। एक गिरोह था कि वो समझता था, देन तहरीफ करना मतलब मेक चेंजेस कर देना, जबकि वो जानता भी नहीं था। ट्राई टू अंडरस्टैंड। सहाबा इकराम यहाँ पर क्या तुम अब भी इसकी तमन्ना रखते हो कि अहले किताब तुम पर ईमान लाएंगे, जबकि इनमें से एक गिरोह का हाल तो ये कि वो अल्लाह के कलाम सुनते थे और उसका अच्छी तरह समझ लेते थे, लेकिन इसके बाद भी तहरीफ से क्या करते थे, तरफ से तहरीफ कर देते थे, क्या करते थे, उसके अंदर चेंजेस कर देते थे, जबकि वो जानते भी नहीं थे। तो ये चीज़ नहीं करना है। तो तहरीफ का माना बदल देना है। कोई भी चीज़ है, आप कभी देखें अपन वो वाइट वो लगा के चेंज कर दे रहे हैं, दैट्स हाउ दे आर चेंजिंग, तहरीफ कर दे रहे हैं, मेक चेंजेस कर दे रहे हैं, बदल दे रहे हैं। और तहरीफ दो एतबार से होती है। अब फिर इसमें भी हम इकसाम देखते हैं। अब यहाँ पर क्या है, तहरीफी लफ्जिया होंगी और मानिया, मतलब लफ्जों में कैसा मेक चेंजेस कर रहे हैं लोग, मायने में कैसा चेंजेस कर रहे हैं।
یہ جو بنی اسرائیل کے علماء تھے یہ بہت کرتے تھے یہ. تو تحریف لفظی یہ ہے کہ ایک انسان اللہ کے کلام میں کچھ کا کچھ کر دے، اس کلام کو نکال کر اپنی طرف سے کوئی لفظ اللہ کی کتاب میں سے ڈال دے. سمجھے؟ تحریف لفظی کیا ہے؟ اللہ کے کلام میں کچھ کا کچھ کر دے، چینج کر دے، اس کلام کو نکال کر اپنی طرف سے کوئی لفظ اللہ کی کتاب میں سے ڈال دے. ایون دیکھیے جب کمپائلیشن ہوا مصحف کا they were very particular about ایک دمہ فتح کسرہ بھی چینج نہیں ہوا. تو یہاں پر تحریف ہو رہی کہ ایک ادھر سے نکال کے ادھر لگا دینا، میک چینجز کرنا لفظوں میں ہیر پھیر کرنا جو کہتے ہیں نا اس طرح سے. اچھا اب تحریف معنیہ یہ ہے کہ اللہ کی آیتوں کو جو کہ تو پڑھے لیکن تلاوت کی حد تک، لیکن جب اس کے معنی بیان کرنا ہے معنی بیان کرنے لگے، جب اس کو سمجھنے لگے تو اپنی طرف سے اس میں ایسے معنی بیان کرے جو اللہ اور اس کے رسول نے نہیں بیان کیا، جو واقع اس کے مراد کے خلاف ہو یا اس سے ہٹ کے ہو. آپ سمجھ رہے ہیں؟ آپ سمجھیے کہ جب آپ پڑھیں سورۃ الفاتحہ ہی لے لیجیے، آپ پڑھتے جب تو صحیح پڑھیں، جب اس کا معنی ٹرانسلیشن کر رہے ہیں آپ غلط ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں، معنی اس کا چینج کر دے رہے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر یہ بتایا جا رہا کہ تحریف معنیہ کیا ہے کہ اللہ کی آیتوں کو جب پڑھتے تو اسی طرح پڑھتے، لیکن جب معنی بیان کرنے لگتے، جب اس کو سمجھنے لگے تو اپنی طرف سے اس میں ایسے معنی بیان کرے جو اللہ اور اس کے رسول نے نہیں بتایا اور اس کے مراد کے خلاف ہو، اس کے ہٹ کے ہو. آئی ہوپ یہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. اب یہاں پر اللہ ہم کو دین کی صحیح سمجھ عطا کرے اور قرآن و سنت کا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا کرے. تو سٹارٹنگ سے ہم ربوبیت، الوہیت اور اسماء و صفات، ہم نے یہ تینوں چیزیں دیکھے ہیں. ہم 2 پارٹس میں اس کو کیے ہیں، اور یہ سارا جو کمپائلیشن ہے میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں بھی بتایا، ابو زید ضمیر انہوں نے یہ کمپائلیشن کیا ہے اور ان کے لیکچرز بھی ہے. اگر آپ اور سمجھنا چاہتے ہیں تو ہم بھی ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں، اور ایک طالب علم ہمیشہ کے لیے طالب علم ہے، وہ ہمیشہ کا اسٹوڈنٹ ہے، وہ اس کا کام ہی ہے سیکھنا اور سکھانا. ہم سب مرتے دم تک سیکھیں گے اور سکھائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. ہم نے جو چھوٹی کوشش کی اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے. سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام